ہیں قبلہ. جو بھی زہرا سے بغض رکھتے ہیں ان کے دشمن سے پیار کرتے ہیں. جو بھی زہرا سے بغض رکھتے ہیں ان کے دشمن سے پیار کرتے ہیں. جو بھی زہرا سے بغض رکھتے ہیں ان کے دشمن سے پیار کرتے ہیں. ایسے افراد اپنے شجرے کو خود سے ہی داغدار کرتے ہیں. ایسے افراد اپنے شجرے کو خود سے ہی داغدار کرتے ہیں. اور جو کوئی فاطمہ کا دشمن ہے وہ نبیو خدا کا دشمن ہے. جو کوئی فاطمہ کا دشمن ہے وہ نبیو خدا کا دشمن ہے. اس لیے ان کے دشمنوں پر ہم دشمنوں پر ہم لعنتیں بے شمار کرتے ہیں. اور شیر ملاحظہ فرمائے کہ یہ کرم ہم پہ فاطمہ کا ہے ہم مٹانے مٹ نہیں پاتے. ملاحظہ فرمائے قبلہ یہ کرم ہم پہ فاطمہ کا ہے ہم مٹانے سے مٹ نہیں پاتے ورنہ دشمن ہمیں مٹانے کی کوششیں بار بار کرتے ہیں. ورنہ دشمن ہمیں مٹانے کی کوششیں بار بار کرتے ہیں. حضرات دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے سارے اشعار چھوڑتے ہوئے آخری شعر ملاحظہ فرمائیں کہ وہ بہت عقل مند ہوتے ہیں جو علی کے غلام ہوتے ہیں. وہ بہت عقل مند ہوتے ہیں جو علی کے غلام ہوتے ہیں. دیکھیے تو زمین پہ بیٹھے ہوئے
दुआ है मेहदी की, जल्द गैबत से आइए मौला। रात दिन ये दुआ है मेहदी की, जल्द गैबत से आइए मौला। चाहने वाले सारी दुनिया में आपका इंतजार करते हैं। चाहने वाले सारी दुनिया में आपका इंतजार करते हैं। शुक्रिया।